شروع کرتا ہوں اور مکے سے شروع کرتا ہوں اور ٹیسٹ کرتا ہوں کہ آپ سننا کتنی دیر ہمیں چاہتے ہیں. اور ایک مرتبہ مچل کے کہہ دیجئے سبحان اللہ. سبحان اللہ. میری شان و شوکت کو, میری شان و شوکت کو, میری شان و شوکت کو کیا دیکھتا ہے. بول کے سنیں گے انشاءاللہ مزہ آئے گا. ایک مرتبہ پھر کہہ دیجئے مچل کا سبحان اللہ. میری شان و شوکت کو کیا دیکھتا ہے. بہت اچھے. واہ. میرا دین و ایمان کیا دیکھتا ہے. میری شان و شوکت کو, عمر نے کہا کہ ہوا میں مسلمان. کیا شکریہ شکریہ آپ. ایک مرتبہ لہک کر دیجیے بیداری کا ثبوت دیجیے کہ یہ سبحان اللہ. اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب ایمان لائے اس کے بعد جو اعلان کیا وہ سماعت کریں. ایک مرتبہ پیشگی میں کہہ دے سبحان اللہ. سبحان اللہ. یہ کہہ دو ابو جہل عتبہ لہب سے ہو ہمت تو آ کر نپٹ لے عمر سے. ماشاءاللہ. دو ابو کھلے عام آزار, کھلے عام آزار.